باتیں تیری پہچاناہٹ پر. پرندے اڑ نہیں پائے صدا کو سن نہیں پائے, پرندے اڑ نہیں پائے صدا کو سن نہیں پائے, کوئی پل میں یہ بستی ہو گئی ویران ہٹ پر. اور تعلق بن گیا دستک میں اور دھڑکن میں کچھ ایسا, تعلق بن گیا دستک میں اور دھڑکن میں کچھ ایسا, مسلسل ہی لگا رہتا ہے اپنا دھیان آہٹ پر. تعلق بن گیا دستک میں اور دھڑکن میں کچھ ایسا, مسلسل ہی لگا رہتا ہے اپنا دھیان آہٹ پر. اور پسے دیوار تھا جو دھم سے میرے سامنے آیا, پسے دیوار تھا یوں دھم سے میرے سامنے آیا, سماعت گنگ اور دیدہ ہوا حیران آہٹ پر. اور ہوا چلنے لگی, ہوا چلنے لگی جھلنے لگی رنگوں کی پھلواری, ہوا چلنے لگی جھلنے لگی رنگوں کی پھلواری, ہوئی بیدار تکلی گر گیا گلدان آہٹ پر. ہوا چلنے لگی جھلنے لگی رنگوں کی پھلواری, ہوئی بیدار تکلی گر گیا گلدان آہٹ پر. اور ہمارے ساتھ کے خدشوں نے بنائے گھونسلے اور پھر ہمارے سر پہ خدشوں نے بنائے گھونسلے اور پھر پرندے آن بیٹھے خوف کے انجان آہٹ پر. اور بچھڑتے وقت پہنائے مجھے دو لفظ کے جھونکے, بچھڑتے وقت پہنائے مجھے دو لفظ کے جھونکے, نظر ہے شاہدہ تب سے میری حیران آہٹ پر. اور اب ایک نظر کے بعد دو تین شعر, کیونکہ باغ میں پہننا سرخ لبادہ کتنا زیادہ, باغ میں پہننا سرخ لبادہ کتنا زیادہ, موسم دل سادے کا سادہ کتنا زیادہ. اور کوئی دو کے بیچ میں ہوتا تو یہ بتاتا, شاید بھائی کوئی دو کے بیچ میں ہوتا تو یہ بتاتا, کس نے نبھایا اپنا وعدہ کتنا زیادہ. اور آدم کی مٹی سے نسبت بے حد کم ہے, آدم کی مٹی سے نسبت بے حد کم ہے, کرسی میز کے ساتھ مرادہ کتنا زیادہ. اور یا سب تجھ چہرے کو ایک ہی رخ سے ہم نے دیکھا, تجھ چہرے کو ایک ہی رخ سے ہم نے دیکھا, جیسے روشن چاند وہ آدھا کتنا زیادہ. اور شاہدہ اذن رہائی کے دینے سے پہلے, شاہدہ اذن رہائی کے دینے سے پہلے, اس نے باندھا توڑا ارادہ کتنا زیادہ. بہت شکریہ آپ سب صاحب کا, اور خصوصی طور پر ناصر رضوی صاحب کا بہت ہی شکریہ آپ سب کا. دریا کی مسافت نے زمین کا نہیں چھوڑا, دریا کی مسافت نے کہیں کا نہیں چھوڑا, یک طرفہ محبت نے کہیں کا نہیں چھوڑا. یہ تھی شاہدہ دلاور صاحبہ. اب میں دعوت کلام دوں گی جناب یوسف مثالی صاحب کو. کہ وہ غزل سے پہلے نعت کے دو تین شعر ملاحظہ فرما لیجیے. حضور سے ہے میری التجا دعا کے لیے, حضور سے ہے میری التجا دعا کے لیے, کہ میرے روگ ترسنے لگے شفا کے لیے. حضور سے ہے میری التجا دعا
دعا کے لیے کہ میرے روگ ترسنے لگے شفا کے لیے، بری طرح سے میں الجھا ہوں دنیا داری میں، بری طرح سے میں الجھا ہوں دنیا داری میں، حضور مجھ پہ کرم کیجئے خدا کے لیے، بری طرح سے میں الجھا ہوں دنیا داری میں، حضور مجھ پہ کرم کیجئے خدا کے لیے، حضور آپ کی امت میں سب سے ادنا ہوں، حضور آپ کی امت میں سب سے ادنا ہوں کہ میرے پاس تو کچھ بھی نہیں جزا کے لیے، حضور آپ کی امت میں سب سے ادنا ہوں کہ میرے پاس تو کچھ بھی نہیں جزا کے لیے، کسی زخمی پرندے کی طرح اڑنے سے آری ہوں، کسی زخمی پرندے کی طرح اڑنے سے آری ہوں، میں پہلے کتنا ہلکا تھا مگر اب کتنا بھاری ہوں، کسی زخمی پرندے کی طرح اڑنے سے آری ہوں، میں پہلے کتنا ہلکا تھا مگر اب کتنا بھاری ہوں، کبھی جی بھر کے اپنے آپ کو دیکھا نہیں میں نے، کبھی جی بھر کے اپنے آپ کو دیکھا نہیں میں نے، مگر الزام ہے مجھ پر کہ میں اپنا پجاری ہوں، کبھی جی بھر کے اپنے آپ کو دیکھا نہیں میں نے، مگر الزام ہے مجھ پر کہ میں اپنا پجاری ہوں، نہ جانے کب کہاں سے خشک ہو جاؤں میرا کیا ہے، نہ جانے کب کہاں سے خشک ہو جاؤں میرا کیا ہے، ندی تو ہوں مگر برسات کے پانی سے جاری ہوں، نہ جانے کب کہاں سے خشک ہو جاؤں میرا کیا ہے، ندی تو ہوں مگر برسات کے پانی سے جاری ہوں، اور بڑی مشکل سے میں نے خود کو داؤ پر لگایا تھا، بڑی مشکل سے میں نے خود کو داؤ پر لگایا تھا، بہت خوش ہوں اب اپنی ہار پر کیسا جواری ہوں، بڑی مشکل سے میں نے خود کو داؤ پر لگایا تھا، بہت خوش ہوں اب اپنی ہار پر کیسا جواری ہوں، اور میرے ہوتے ہوئے وہ مجھ سے باہر جا نہیں سکتا، میرے ہوتے ہوئے وہ مجھ سے باہر جا نہیں سکتا، وفا کی کیفیت ہوں اور مسلسل اس پہ تاری ہوں، وفا کی کیفیت ہوں اور مسلسل اس پہ تاری ہوں، جو خود کو مار دینا چاہتا ہے بے سبب یوسف، جو خود کو مار دینا چاہتا ہے بے سبب یوسف، میں اپنی تاک میں بیٹھا ہوا ایسا شکاری ہوں، بنا رہا ہوں تیرے بت کو سنگ مرمر سے، بنا رہا ہوں تیرے بت کو سنگ مرمر سے، میں چاہتا ہوں کہ اب گفتگو ہو پتھر سے، بنا رہا ہوں تیرے بت کو سنگ مرمر سے، میں چاہتا ہوں کہ اب گفتگو ہو پتھر سے، اور نہیں کسی سے بچھڑنے کا حوصلہ مجھ میں، نہیں کسی سے بچھڑنے کا حوصلہ مجھ میں، ملے بغیر مجھے لوٹ جا میرے گھر سے، نہیں کسی سے بچھڑنے کا حوصلہ مجھ میں، ملے بغیر مجھے لوٹ جا میرے گھر سے، تیرا وجود تو ہر چند آئینہ تھا مگر، تیرا وجود تو ہر چند آئینہ تھا مگر، میری شناخت ہوئی میرے اپنے پیکر سے، اور شیر مرادہ فرمائیے کہ یہاں تو کوئی نہ تھا میرے آس پاس مگر، یہاں تو کوئی نہ تھا میرے آس پاس مگر،
یہ اٹھ کے کون گیا ہے میرے برابر سے؟ یہاں تو کوئی نہ تھا میرے آس پاس مگر، یہ اٹھ کے کون گیا ہے میرے برابر سے؟ تمام عمر گزاری تیری پرستش میں، تمام عمر گزاری تیری پرستش میں، وفا کا قرض نہ اترا مگر میرے سر سے، وفا کا قرض نہ اترا مگر میرے سر سے، اور تیرے دکھوں سے بچا کر نہ مجھ کو لے جائے، تیرے دکھوں سے بچا کر نہ مجھ کو لے جائے، میرے لبوں پہ نہ آئی دعا اسی ڈر سے، تیرے دکھوں سے بچا کر نہ مجھ کو لے جائے، میرے لبوں پہ نہ آئی دعا اسی ڈر سے، نہ یاد آ کہ گھڑی بھر تو نیند آ جائے، نہ یاد آ کہ گھڑی بھر تو نیند آ جائے، کہ مدتوں سے میری آنکھ خواب کو ترسے، نہ یاد آ کہ گھڑی بھر تو نیند آ جائے، کہ مدتوں سے میری آنکھ خواب کو ترسے، اور مگتا ہے جی کہ میں گھر گیا تو میرے انتظار میں یوسف، میں گھر گیا تو میرے انتظار میں یوسف، لپٹ رہا تھا کوئی سانپ میرے بستر سے، میں گھر گیا تو میرے انتظار میں یوسف، لپٹ رہا تھا کوئی سانپ میرے بستر سے۔ کسی زخمی پرندے کی طرح اڑنے سے آئی ہوں، کسی زخمی پرندے کی طرح اڑنے سے آئی ہوں، میں پہلے کتنا ہلکا تھا مگر اب کتنا بھاری ہوں، نظر بھر کے اپنے آپ کو دیکھا نہیں میں نے، مگر الزام ہے مجھ پہ کہ میں اپنا پجاری ہوں۔ یہ تھے یوسف مثالی صاحب۔ اب میں دعوت دیتی ہوں اسٹیج کی طرف کا رخ کرتے ہیں جناب ناصر رضوی صاحب کو کہ وہ آئیں اور پہلے سلام کے چند اشعار۔ بہا تھا خون یا خیمہ جلا تھا، بہا تھا خون یا خیمہ جلا تھا، جواز اس کا کسی کے پاس کیا تھا؟ بہا تھا خون یا خیمہ جلا تھا، جواز اس کا کسی کے پاس کیا تھا؟ اور شعر دیکھے گا، مظالم اور بھی دیکھے فلک نے، مظالم اور بھی دیکھے فلک نے، مگر انسان کب اتنا گرا تھا؟ مظالم اور بھی دیکھے فلک نے، مگر انسان کب اتنا گرا تھا؟ نہ بھیگیں دیکھ کر اصغر سا پیاسا، نہ بھیگیں دیکھ کر اصغر سا پیاسا، وہ آنکھیں جن کا پانی مر گیا تھا۔ نہ بھیگیں دیکھ کر اصغر سا پیاسا، وہ آنکھیں جن کا پانی مر گیا تھا، اور جو منظر شام کے بازار کا، جو منظر شام کے بازار کا تھا، ندامت سے فلک بھی رو دیا تھا، جو منظر شام کے بازار کا تھا، ندامت سے فلک بھی رو دیا تھا۔ اور شعر ہے، نبی نبیوں میں تھا جو سب سے افضل، نبی نبیوں میں تھا جو سب سے افضل، اسی کا خان وادہ لٹ رہا تھا، نبی نبیوں میں تھا جو سب سے افضل، اسی کا خان وادہ لٹ رہا تھا، آیا ہوتے گئے خنجر ہزاروں، آیا ہوتے گئے خنجر ہزاروں، لہو جب آستی کا بول اٹھا تھا، لہو جب آستی کا بول اٹھا تھا۔ اور اب نئے سال کے حوالے سے، فوزیہ نے شروع میں آپ کو نئے سال کی مبارکباد دی، عیسوی سال کے حوالے سے تو ایک دعا ہے نظم کی صورت میں، اے رب عالم، اے رب عالم دعا ہماری قبول کر لے، اے رب عالم دعا ہماری قبول کر لے، ہمارے بے سمت قافلے کو دکھا دے رستہ سجھا دے بندے، ہمارے بے سمت قافلے کو
دکھا دے رستہ، سجھا دے منزل، ہمیں سفر کی صعوبتوں کو خوشی سے سہنے کا حوصلہ دے، ہمیں سفر کی صعوبتوں کو خوشی سے سہنے کا حوصلہ دے، اور وہ بات جو حق ہو وہ بات کہنے کا حوصلہ دے، جو بات حق ہو وہ بات کہنے کا حوصلہ دے، اور منافقوں سے ہماری دھرتی کو پاک کر دے، منافقوں سے ہماری دھرتی کو پاک کر دے، نظام زر کے تمام پردوں کو چاک کر دے، نظام زر کے تمام پردوں کو چاک کر دے، اندھیری راہوں میں گھر گئے ہیں، اندھیری راہوں میں گھر گئے ہیں، ہمارے ذہنوں کو روشنی دے، ہمارے ذہنوں کو روشنی دے، وہ آگہی دے جو زندگی کو وقار بخشے، وہ آگہی دے جو زندگی کو وقار بخشے، دلوں کو صبر و قرار بخشے، دلوں کو صبر و قرار بخشے، ہماری آزاد سرزمین کے، گیلانی صاحب کی غزل، ہماری آزاد سرزمین کے چمن چمن کو کھلائے رکھنا، ہماری آزاد سرزمین کے چمن چمن کو کھلائے رکھنا، اے رب عالم نبی کے صدقے ہماری بگڑی بنائے رکھنا۔ اور آپ کی اجازت سے یہ غزل، نئی غزل ہے، آپ کچھ کہہ سکتے، اس کا مطلب ہے گھر اپنا کہیں دور زیادہ نہیں رکھتا، گھر اپنا کہیں دور شاید زیادہ نہیں رکھتا، وہ شخص جو ملنے کا ارادہ نہیں رکھتا، گھر اپنا کہیں دور زیادہ نہیں رکھتا، وہ شخص جو ملنے کا ارادہ نہیں رکھتا۔ اور اسلم صاحب کی نظر، پھولوں کی حفاظت پہ مقرر کی ایک گلچی، جاوید صاحب، پھولوں کی حفاظت پہ مقرر کیے گلچی، دل ہم سا جہاں میں کوئی سادہ نہیں رکھتا، پھولوں کی حفاظت پہ مقرر کیے گلچی، دل ہم سا جہاں میں کوئی سادہ نہیں رکھتا، اور ساقی کی بھی حالت ہوئی کچھ اہل وطن سی، ساقی کی بھی حالت ہوئی کچھ اہل وطن سی، رکھتا ہے اگر جام تو بادہ نہیں رکھتا، رکھتا ہے اگر جام تو بادہ نہیں رکھتا، اور عاشق بھی کوئی جاگ کرے باں نہیں ملتا، یوسف کو عاشق بھی کوئی جاگ کرے باں نہیں ملتا، محبوب بھی سنگلاک سا زیادہ نہیں رکھتا، محبوب بھی سنگلاک سا زیادہ نہیں رکھتا۔ اور شعر ہے اس کا، ہوں عشق کی پوشاک میں اڑیاں بھی نہاں تھی، ہوں عشق کی پوشاک میں اڑیاں بھی نہاں تھی، دو رنگ کا زاہد سا لبادہ نہیں رکھتا، دو رنگ کا زاہد سا لبادہ نہیں رکھتا۔ اس کا آخری شعر ہے کہ کھیلے گا بھلا کیسے وہ شطرنج کی بازی، کھیلے گا بھلا کیسے وہ شطرنج کی بازی، رکھتا شہ رکھتا ہے جو صرف پیادہ نہیں رکھتا، کھیلے گا بھلا کیسے وہ شطرنج کی بازی، شہ رکھتا ہے جو صرف پیادہ نہیں رکھتا، گھر اپنا کہیں دور زیادہ نہیں رکھتا، وہ شخص جو ملنے کا ارادہ نہیں رکھتا۔ اور اگر اجازت اتنی رتن چند اشعار، فیض صاحب کی زمین، مشہور رتن کی زمین، رہی میں عشق رہے زندگی گزار چلے، رہی میں عشق رہے زندگی گزار چلے، یہ ایک قرض تھا ہم پر جو ہم اتار چلے، یہ قرض تھا ہم پر جو ہم اتار چلے۔ اور شعر ہے، طلب ہوئی تو ہم ہی لے کے نقد جاں پہنچے، طلب ہوئی تو ہم ہی لے کے نقد جاں پہنچے،
کہیں رکے ہی نہیں پھر جو ایک بار چلے، کہیں رکے ہی نہیں پھر جو ایک بار چلے، اور قفس میں بھی جو رہے تو رہے چمن کی طرح، قفس میں بھی جو رہے تو رہے چمن کی طرح، خزاں بھی تھی تو کیے ذکر نو بہار چلے، خزاں بھی تھی تو کیے ذکر نو بہار چلے، اور ٹھہر سکے جو کبھی وہ تو وقت بھی ٹھہرے، ٹھہر سکے جو کبھی وہ تو وقت بھی ٹھہرے، نہ بار بار رکے وہ نہ بار بار چلے، ٹھہر سکے جو کبھی وہ تو وقت بھی ٹھہرے، نہ بار بار رکے وہ نہ بار بار چلے. اور آخری شعر کہ کچھ اور چاہا نہ ہم نے دل و نظر کے سوا، کچھ اور چاہا نہ ہم نے دل و نظر کے سوا، ذرا سی بات تھی قصے مگر ہزار چلے، ذرا سی بات تھی قصے مگر ہزار چلے. اور آپ سب کا میں بہت بہت شکر گزار ہوں. گھر اپنا کہیں دور زیادہ نہیں رکھتا، جو شخص جو ملنے کا ارادہ نہیں رکھتا، کھیلے گا بھلا کیسے وہ شطرنج کی بازی، شہ رکھتا ہے وہ صرف پیادہ نہیں رکھتا. یہ تھے ناصر رضوی صاحب. اب میں ملتمس ہوں جناب اسم کمال صاحب سے انتہائی احترام کے ساتھ کہ وہ آئیں اور اسے سلام پیش کریں. اسم کمال صاحب، سامعین،